هاي بس هاي بس خيامت قسم ہے ہے گسر کا گنگا خیامت قسم ہے سلطان زمان ہے ارے شمر بہاد آنکھوں میں خنجر لیے ہوئے کربلا میں حسین نے اپنے بھرے گھر کو لٹا دیا اب جب مقتل میں حسین تنہا ہے جب حسین کو کوئی سوار کرنے والا نہیں تھا اور حسین کو ایک بہن نے سوار کیا حسین مقتل میں گئے حسین نے اپنی ماں کو دیکھ کر ایک صدا دی ظالم صدا لگا گئے ظالم چلا رہا گے میرے غلط پر چھری اما نہ دیکھیے ظالم چلا ظالم چلا رہا گے میرے غلط پر چھری اما نہ دیکھیے ظالم چلا رہا ہے میرے غلط پر چھری اما نہ دیکھیے ظالم چلا رہا ہے میرے غلط پر چھری اما نہ دیکھیے ظالم چلا رہا سمجھ کر سکتے ہیں ظالم چلا رہا ہے میرے غلط پر چھری اما نہ دیکھیے اس طرح طرف کر نہ کر
I'm not a big deal.
I'm not